بلا کسی تمہید کے دو تین شعر سن لیں پھر میں اجازت چاہتا ہوں بطور خاص ملاحظہ فرمائیں درود پاک پڑھیں اللہم صلی اللہ محمد النبی الامی وعلی علیہ وسلم تسلیم بس بہت کچھ سنانا تھا مجھے مگر کیا کر سکتے ہیں معذرت حاضر کرتا ہوں ملاحظہ فرمائیں کہ محمد مصطفیٰ ہو کر کہ محمد مصطفیٰ ہو کر امام الانبیاء ہو کر کہ محمد مصطفیٰ ہو کر امام الانبیاء ہو کر کہ محمد مصطفیٰ ارے بدے ہیں پیٹ پہ پتھر بدے ہیں پیٹ سے پتھر حبیبِ کبریا ہو کر بدے ہیں پیٹ سے پتھر بدے ہیں پیٹ سے پتھر حبیبِ کبریا ہو کر محمد مصطفیٰ ہو کر امام الانبیاء ہو کر ملاحظہ فرمائیں کہ اسی کی زندگی سدھری کہ اسی کی زندگی سدھری اسی کی آخرت سنوری کہ اسی کی زندگی سدھری اسی کی آخرت سنوری کہ اسی کی زندگی اسی کی آخرت سنوری اسی کی زندگی سدھری اسی کی آخرت سنوری کہ کیا جو آپ کا ہو کر کیا جو آپ کا ہو کر کیا جو آپ کا ہو کر مرا جو آپ کا ہو کر کیا جو آپ کا ہو کر مرا جو آپ کا ہو کر محمد مصطفیٰ ہو کر امام الانبیاء ہو کر دو شعر اور پھر اجازت چاہتا ہوں بطور خاص ملاحظہ فرما لیں کہ اللہ کی قسم کہ اللہ کی قسم اللہ کی قسم عظمت میں بڑا سرکار کے جیسا کوئی نہیں ایک مرتبہ پورا پورا لہجے کے کہنے سبحان اللہ کہ اللہ کی قسم اللہ کی قسم عظمت میں بڑا سرکار کے جیسا کوئی نہیں سرکار کے جیسا کوئی نہیں کہ اللہ عظمت میں بڑا سرکار کے جیسا کوئی نہیں سرکار کے جیسا کوئی نہیں ایمان ہے یہ ایمان ہے یہ ایمان ہے یہ ایمان میرا سرکار کے جیسا کوئی نہیں ایمان میرا سرکار کے جیسا کوئی